اللہ تعالیٰ نے سورہ اسراء آیت نمبر 29 میں ارشاد فرمایا ہے وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ کہ اپنے ہاتھ کو اپنے گردن سے باندھ کے نہ رکھو یعنی کنجوسی اور بخیلی سے کام نہ لو اپنی جو ضروریات ہیں اور جو بیوی کی ضروریات ہیں اور جو بچوں کی والدین کی ضروریات ہیں اس پر خرچ کرو آگے فرمایا وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ اسی طرح اپنے ہاتھوں کو پوری طرح خرچ کے لیے پھیلا نہ لو فضول خرچی نہ کرو اسراف نہ کرو کیونکہ اگر ایسا کرو گے فَتَقْعُدَا مَلُومًا مَحْسُورًا تو تم ملامت زدہ ہو کے اور تھک ہار کر بیٹھ جاؤ گے